السلام علیکم، میں ہوں افضال خان۔ تفصیلی فیصلہ آیا تو سر جی آپ نے کمال کیا، مائی لارڈ آپ نے کمال کر دیا۔ آج تو صدیق جان خوش ہے، متی اللہ جان خوش ہے، ساری جانیں خوش ہیں آج سر جی، ہر ایک جان خوش ہے آج۔ عمران خان بھی خوش ہے سر جی، آپ نے فیصلہ نہیں لکھا سر جی، آپ نے قانونی شاعری لکھی ہے، آپ نے فیصلہ نہیں لکھا، آپ نے عدالتی زبان میں ایک ایسی نظم تحریر کی ہے جو صدیوں تک یاد رکھی جائے گی۔ سر جی آپ نے فیصلہ کیا کمال فیصلہ لکھا سر جی، پھول لکھے ہیں، تتلیاں لکھی ہیں، جگنو لکھے ہیں سر جی آپ نے۔ الطاف حسین کی زبان میں ایک پپی ادھر ایک پپی ادھر سر جی آپ کے لیے، خاص طور پہ آپ کے لیے۔ لیکن سر جی آپ سے ایک گلہ ہے، ایک گلہ ہے بہت بڑا، کہ آپ کچھ چیزیں لکھنا بھول گئے ہیں آخر میں۔ آخر میں آپ نے کچھ چیزیں نہیں لکھی سر جی، اور اس چیز نے تھوڑا سا اداس کیا ہے، لیکن دل کو تھوڑا سا کدھر ادھر دل کو تھوڑا اداس کیا سر جی آپ نے، اور پتہ ہے وہ کیا نہیں لکھا آپ نے سر جی؟ پورا فیصلہ اتنا خوبصورت فیصلہ لکھ کے، پھول لکھ کے، تتلیاں جگنو لکھ کے، چاند ستاروں کی باتیں کر کے سر جی آپ نے آخر میں یہ نہیں لکھا، عمران خان زندہ باد، بنے گا نیا پاکستان جب آئے گا میری جان عمران خان، یہ نہیں لکھا سر جی آپ نے۔ اگر آپ یہ لکھ دیتے نا سر جی، یہی تو مقتا تھا سر جی اس غزل کا، اس نظم کا آخری شعر تو یہی ہونا تھا۔ آپ یہ لکھنا بھول گئے سر جی، آئندہ احتیاط کیجیے گا کہ یہ ضرور لکھیے گا، جب بھی فیصلہ لکھیں آخر میں یہ ضرور لکھیں، عمران خان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، اور عمران خان وزیر اعظم، ایک بار پھر وزیر اعظم عمران خان، جب آئے گا عمران، بنے گا نیا پاکستان میری جان، سمتھنگ لائک دیٹ سر جی، ضرور لکھیے گا یہ گلہ۔ ویسے آپ کو مبارک ہو، آپ داد کے مستحق ہیں، آپ کے لیے بہت ساری تالیاں اور داد، لیکن یہ چیز آپ آئندہ نہ کیجیے گا۔ تھینک یو۔